شاہ جی بالکل بلائی ہے، بلائی ٹینشن نہ لیں، تین پیچھے کر لوں گا، یہ اوپر لوگ گل سیل ہے جی، تالیا مہندی ہے پھر سیل ہے جا، پھر للا اختر ہے، پانچ وڑیاں والے نے، پانچ وڑیاں والے وہ وا لین دو چوکڑے جا، آکیے ٹھاکی کنو آکیے او درباری ہے کدے کول منگائیے
چوہدری آسنین فیاض صاحب کشتیلہ اے زمیندار اپنی ہے جو کا مدد تیار رکھ سو جی